मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास माल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तेरी रहमतों का दरिया मुझे भीख मिल रही है, मेरा काम चल रहा है। तेरे नाम का वजीफ़ा मेरी ज़िंदगी का हासिल, तेरे नाम की बदौलत मेरा काम चल रहा है। आज के इस इंतखाबी जलसे के सदर मोहतरम निहाल ट्रैक्टर वाला साहब, स्टेज पर तशरीफ़ फरमा, मुअज़्ज़ज़ीन शहर, कारपोरेटर हजरात, मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, और घरों में बैठकर हमारी बात सुनने वाली हमारी मुअज़्ज़ज़ माएँ और बहनें, आज हमारा ये जलसा हुडको कॉलोनी में हो रहा है। यही वो इलाका है कि 2019 में जब हम लोग वोट मांगने के लिए इस इलाके में आए थे, तो इसी टन से थोड़ा आगे बढ़े तो कुछ नौजवानों ने हमारा रास्ता रोका, दादागिरी की बात की, मरने मारने तक आमादा हो गए, लेकिन वो हमारा रास्ता खोटा करना चाहते थे, प्रचार से रोकना चाहते थे। हम प्रचार से रुके नहीं, हम अपना काम करते रहे। अल्लाह ने हमारी हिफाजत की। इस मर्तबा 2024 के इलेक्शन में हिंगलाज नगर में 20-25 नौजवानों ने मगरिब के बाद जब अंधेरा हो गया तो हमारा रास्ता रोका। बताने वालों ने हमें बताया कि उनके अज़ाइम और इरादे अच्छे नहीं थे। 20-25 नौजवानों का और उनके साथ हमारी कुछ माँओं और बहनों को भी उकसाया गया था कि अंधेरे का फायदा उठा करके हमारे साथ ज्यादती की जाएगी। लेकिन कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। हम जरा भी नहीं डरे, किसी किस्म का खौफ ना खाते हुए अपना काम करते रहे। हम पर हाथ डाला गया। हमारे साथ जो नौजवान थे उन्होंने हाथ झटक करके हमारे पीछे आकर के खड़े होकर के उन्होंने हमारा साथ दिया, बचाया। बचाने वाली जात अल्लाह की है, अल्लाह ने सबब और जरिया बनाया। 2009 के इलेक्शन में आयशा नगर में भी हमारा रास्ता रोका गया था और उसके लिए हमारी माँओं और बहनों को इस्तेमाल किया गया था, जो हाथों में चप्पल लेकर के चप्पल मारने का इरादा रखती थी। लेकिन अल्लाह ने उस वक्त भी हिफाजत फरमाई। इलेक्शन आता है, आप इलेक्शन लड़िए, मगर ये तरीका इलेक्शन लड़ने का नहीं है। आप कहते हो कि मुझे नया पूरा, इस्लामपुरा और जिस इलाके में अंसारी बिरादरी के लोग रहते हैं, मुझे घुसने नहीं दिया जा रहा है और सारा इलाका पैक कर लिया गया है। पूरा शहर अपने सर की आंखों से देख रहा है कि आप कहां-कहां, खयाबान निशात चौक है और इसी तरह इस्लामपुरा है, हर जगह तो आप जा रहे हैं और जलसा ले रहे हैं। आज चुना भट्टी पर उनका जलसा है। इस तरह के जुमले बोल करके वो हमारे नौजवानों को वरगला रहे हैं, उकसा रहे हैं इस बात पर कि हम जब प्रचार के लिए उनके पास जाएं तो वो हमारे साथ ज्यादती करें। मैं आपको बताना चाहता हूं, वक्त तो बहुत कम है, लेकिन किसी ने कहा कि इस इलाके में मुफ्ती साहब का क्या काम है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि 10 करोड़ रुपए से ज्यादा का काम आगरा रोड के इस इलाके में हमने किया है। रिजवान सर ने किसी जलसे में कहा कि मुफ्ती साहब ने क्या काम किया है। उनको याद रखना चाहिए, वही ठेकेदार थे, उन्होंने ही काम किया है, उन्होंने ही काम किया है। हजार खोली की पहली गली, चौक से लेकर के सलाम चाचा रोड तक
रोड की तामीर 2 करोड़ रुपए के फंड से उन्होंने ही किए। कम से कम थोड़ा तो आदमी में हया होनी चाहिए, थोड़ी सी तो शर्म होनी चाहिए कि ऐसी बात कहें जो बिल्कुल झूठ हो। आज मुल्क के हालात कैसे हैं? मुल्क के हालात इंतहाई संगीन है। आज जो हुकूमत बरसरे इक़्तिदार है वो मुसलमानों को इस मुल्क से बेदखल करना चाहती है। एनआरसी के नाम पर, सीएए के नाम पर आज की मौजूदा हुकूमत ये चाहती है कि इस मुल्क में मुसलमानों को बंधुआ मजदूर बना करके रखा जाए, इनको डिटेंशन कैंपों में रखा जाए, इनसे वोट देने का हक छीन लिया जाए और इनको अपने घर के अंदर एक गुलाम और एक बंधुआ मजदूर की तरह रहने पर मजबूर कर दिया जाए। आप बीजेपी की हम नवाई कर रहे हो। पूरी रियासत में बीजेपी ने, अजीत दादा पवार ने, शिंदे ने अपने उम्मीदवार खड़े किए। मालेगांव में उन्होंने क्यों उम्मीदवारी किसी को नहीं दी? दर पर्दा उम्मीदवारी आसिफ शेख को दी गई। मैंने पीछे ये बात बताई कि इन्होंने निफाड़ में बैठ करके एग्रीमेंट और मुआहदा किया और हम आजाद लड़ेंगे और चुन करके आएंगे तो आपके साथ बैठेंगे, ये मुआहदा हुआ। इंडियन सेकुलर लॉजर्स असेंबली महाराष्ट्र, जिसका शॉर्ट फॉर्म इस्लाम है। अभी आपने इतना लंबा नाम तो वो भी नहीं ले पाते। जबरदस्ती ऐसा नाम बनाया गया कि उसका शॉर्ट फॉर्म इस्लाम बने। जैसे ही उन्होंने मास्टर स्ट्रोक का ऐलान किया, मास्टर मिस्टेक का ऐलान किया, रात 1.5 घंटे के बाद ही शहर के एक मारूफ मुफ्ती साहब ने इसके नाजायज और हराम होने का फतवा दे दिया। कहने वालों ने कहा कि पैदाइशी कांग्रेसी इस्लाम में दाखिल हुए, 24 घंटा भी नहीं रहे उन्होंने इस्लाम को छोड़ दिया और ऐलान कर दिया कि भाई इस्लाम नाम का झंडा और डंडा हमने जिन लोगों को दिया है वो डंडा और झंडा घर में ही रख ले, बाहर लेकर के ना निकले। इस्लाम से इतनी चिढ़ हो गई आपको, इस्लाम आपने छोड़ा तो छोड़ा, लोगों को भी कहा कि घर ही में इसको रखो, बाहर मत निकालो। आज अगर ये चुन करके आते हैं तो बीजेपी के साथ जाएंगे और बीजेपी के साथ जाने का मतलब ये है कि ये मुसलमानों के साथ गद्दारी कर रहे हैं। इनको वोट देना, बीजेपी को वोट देना है और इन्होंने वोट काटने के लिए जनता दल सेकुलर जिनकी पहले थी, आज समाजवादी पार्टी है, उनको सुपारी दी है। आप देख लो, वो पक्के पक्के इलाकों में जलसा ले रहे, वहीं घूम फिर करके प्रचार कर रहे हैं और यही काम उन्होंने 2014 में भी किया था। यही काम 2014 में किया था। मुस्तकीम डिग्निटी अलल ऐलान 50 लोग इस बात के गवाह हैं कि उसका ये कहना है कि मुझे इस मुल्ला को, इस मुल्लुआ को हराना है। ये जीतने वाले नहीं है और ये जीतने या इलेक्शन लड़ने के लिए नहीं खड़े हुए, ये सिर्फ वोट काटने के लिए खड़े हुए। इनको वोट देना, बीजेपी को वोट देना है, अपना वोट जाए और बर्बाद करना है। मालेगांव की आवाम इस बात को अच्छी तरह समझ चुकी है और आने वाला 20 नवंबर का इलेक्शन इंशाअल्लाह जब पेटी खुलेगी तो इनको इनकी जगह समझ में आ जाएगी। जब निहाल अहमद मरहूम जिंदा थे, अपने बेटे बुलंद इकबाल के लिए उन्होंने जब असेंबली में उम्मीदवारी करवाई, खुद लोगों के साथ कांधे पर हाथ रख करके घर घर जा करके वोट मांग रहे थे, तो उस वक्त इनको 7,000 वोट मिली थी। जब तो निहाल साहब जिंदा थे, मरहूम बुलंद इकबाल जिंदा थे। मरहूम बुलंद इकबाल से हमारा 10 साल का मुआहदा था कि ये 2 इलेक्शन मैं लड़ूंगा, इसके बाद मरहूम बुलंद इकबाल इलेक्शन लड़ेंगे। वो एग्रीमेंट की कॉपी हमारे पास है और अब अल्लाह का फैसला है
اس کے اندر سیاسی سوجھ بوجھ تھی، نفع نقصان وہ شخص سمجھتا تھا۔ اس کے جانے کے بعد اس کی سیٹ پر کارپوریشن کے الیکشن میں، ضمنی الیکشن میں ہم نے مستقیم ڈگنیٹی کا ساتھ دیا، گھر گھر جا کر کے ووٹ مانگ کر اس کو چنوا کر کے لائے۔ چن کر کے آنے کے بعد کہتے ہیں نا کہ بچہ بڑا ہوتا ہے تو پر نکل آتے ہیں، پر نکل آئے، اور ان کو ایسا لگنے لگا کہ ہم بہت اونچی اڑان کرنے والے۔ یہ 5 سال اور صبر کر لیتے۔ شفیق رانا کہتے ہیں کہ اگر وہ میرا کرتا پیچھے سے پکڑ کر کے چلتے رہتے تو شاید اگلا 5 سال کا الیکشن لڑنے کا موقع شان ہند کو مل جاتا۔ میں نے جس وقت فتح میدان کے اسٹیج سے اعلان کیا تھا بلند اقبال کی امیدواری کا، تو ہمارے ساتھ یوسف الیاس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ناگوار گزرا تھا، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا یا ان کو پتہ نہیں تھا کہ ہمارا ان کا ایک ایگریمنٹ ہے۔ آج اس موقع پر میں بہت صفائی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ جس علاقے میں ہم اس وقت الیکشن انتخابی جلسہ لے رہے ہیں، ہمارا یہ جلسہ کینسل ہو جائے اس کے لیے پوری کوشش کی جا رہی، پرمیشن رد ہو جائے۔ اسٹیج لگانے کے لیے جب لوگ آئے تو اسٹیج لگانے سے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں نے روکا۔ میں نے فون پر بات کی کہ ہم نے جمعہ کے دن سے اپلیکیشن دیا ہے، آپ سے پرمیشن مانگا ہے، آپ کو اگر پرمیشن نہیں دینا تھا تو جب ہی نہ کہہ دیتے۔ پورے شہر میں ہم نے اعلان کروا دیا، پورے شہر کے لوگ یہاں جلسے میں شرکت کے لیے آئے ہیں، اور آج آپ اخیر وقت میں کہتے ہیں کہ جلسے کا پرمیشن رد۔ صاحب آپ کیا کر رہے ہیں سمجھ لیں۔ تو کہنے لگے کہ یہاں بازو والی گلی میں ماجی آمدار صاحب کا گھر ہے۔ میں نے کہا ہم مرحوم شیخ رشید صاحب کا احترام کرتے ہیں، ان کی زندگی میں بھی ہم نے یہاں پر جلسہ لیا تھا، ان کی اس وقت بھی جلسہ لیا تھا جب شیخ آصف صاحب آمدار تھے۔ ہمارے ذریعے سے کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا نہیں ہوتا، ہم تو اپنی بات کرتے ہیں، اس شہر کے حق میں جو بہتر ہے وہ بات کرتے ہیں، ہم لڑائی جھگڑے کی بات نہیں کرتے۔ پولیس ڈپارٹمنٹ سوچ رہی تھی کہ بہت بڑا تنازع ہو جائے گا، بہت بڑا جھگڑا ہو جائے گا، الحمدللہ ہم ان میں سے نہیں ہیں۔ ہم ظلم نہیں کرتے لیکن ظلم کو برداشت بھی نہیں کرتے۔ اس علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں وہ کس ماحول میں رہ رہے ہیں اور کس ڈر اور خوف کے ساتھ سہم کر کے رہ رہے ہیں، میری بات سے اس محلے کے رہنے والے اتفاق کریں گے۔ آج لوگوں کو ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے کہ 20 نومبر کے بعد تم کو اٹھا لیا جائے گا، 20 نومبر کے بعد ہاتھ پیر توڑ دیے جائیں گے، اور 20 نومبر کے بعد گھر میں گھس کر کے تم کو ماریں گے، اس طرح کی دھمکی دی جا رہی۔ ہم دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اور یہ مالیگاؤں کی عوام آپ سمجھ لیجئے کہ اس علاقے میں جو ہمارے ووٹر ہیں وہ ہمیں ہی ووٹ دیں گے، اس لیے کہ جس وقت ووٹ دینے کے لیے جائیں گے تو ان کو پتا ہوگا کہ کس کو ووٹ دیا ہے، اور اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہوگا۔ آج جن کو آپ نے گھیر رکھا ہے اور بندوا مزدور بنا لیا ہے، اور آج گھر گھر جا کر 200 روپیہ بانٹا جا رہا ہے، آپ ایسا سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے پیسہ لے لیا وہ آپ ہی کو ووٹ دیں گے۔ ایک بزرگ کے پاس ایک الیکشن لڑنے والا امیدوار گیا اور جا کر کے کہنے لگا کہ بابا یہ 1000 روپیہ لے لو، مجھے ووٹ دے دو۔ تو اس نے کہا کہ میں محنت مزدوری کرنے والا آدمی ہوں، آپ مجھے 1000 روپیہ مت دو، آپ مجھے ایک گدھا دے دو۔ تو وہ شخص بازار میں گیا، بہت تلاش کیا، تو کم سے کم جو قیمت تھی گدھے کی وہ 40,000 کی، بچڑے کی قیمت 25,000، گائے کی قیمت 20,000۔ گھوم پھر کر کے وہ آدمی آیا، آ کر کے کہنے لگے کہ بابا وہ گدھا تو 40,000 کا ہے، تو میں آپ کو کیسے گدھا دوں؟ بابا کہنے لگے کہ بیٹا تو نے میری قیمت ایک گدھے سے بھی کم لگائی، ایک گدھے کی قیمت 40,000، اور تجھ مجھ جیسے بزرگ آدمی کو 1000 روپے میں خریدنا چاہتا ہے، تھوڑی سی تو غیرت تیرے اندر ہونی چاہیے۔
میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں 1000 برق گرے، 1000 آندھیاں آئے، جو پھول کھلنے والے ہیں ہر حال میں کھلیں گے۔ جو ہمارے ووٹر ہیں انشاءاللہ وہ ہمیں ہی ووٹ دیں گے۔ آپ چاہے کتنا پہرا لگا لو اور کتنا ہی لوگوں کو ڈرا دھمکا کر کے رکھو، لیکن ہوگا وہی جو میرے رب کا فیصلہ ہوگا۔ ہم الیکشن لڑ رہے ہیں اور حالات سازگار ہیں، دادا گیری گنڈا گردی چلنے والی نہیں ہے۔ آپ نشے کا کاروبار کر کے کروڑوں روپیہ کما کر کے ہماری ماں اور بہنوں کو آپ 200 روپیے میں خریدنے کی بات کر رہے ہیں۔ ہماری مائیں اور بہنیں سمجھتی ہیں کہ اگر ان کا پیسہ نہیں لیا گیا تو یہ ہمیں پریشان کریں گے، ہمارے بچوں کو پریشان کریں گے۔ آج وہ آپ کا پیسہ لے رہے ہیں، کن مجبوریوں کے تحت لے رہے ہیں وہ جانتے ہیں۔ اس لیے آج اس موقع پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے کبھی برادری واد نہیں کیا، ہم نے کبھی لوگوں کو برادری میں نہیں بانٹا، ہم نے کبھی برادری کی بات نہیں کی۔ میں کہوں تو شاید آپ کو اس بات کا احساس ہو جائے گا کہ ہم نے کارپوریشن الیکشن لڑا، ہم نے حاجی نجم الدین کو میئر بنایا، وہ شیخ تھے برادری کے۔ ہم نے میئر بنایا عبد المالک صاحب کو، یہ بھی شیخ ہیں۔ ہم نے میئر بنایا ابراہیم شیخ نیشنل والا کو۔ ہم نے تو برادری نہیں دیکھی، سیاست میں تو ہم نے طاہرہ میڈم کو بھی میئر بنایا تھا، طاہرہ میڈم کو بھی میئر بنایا تھا۔ لوگوں نے ہم سے بہت کچھ کہا، ہم نے یہی بات کہی کہ ہم سیاست میں شہر کی تعمیر و ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، ہم سیاست میں برادری واد نہیں دیکھنا چاہتے۔ ہم نے کبھی یہ بات نہیں کی۔ آج یہ سب کو برادری کے نام پر جمع کرنا چاہتے ہیں۔ میں آپ سے بہت عاجزانہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس جھانسے میں نہ آئیں۔ ہاتھی کے ہاتھ دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور ہیں۔ یہ صرف اس شہر میں چن کر آنا چاہتے ہیں اور ان کے عزائم اور ارادے کیا ہیں اور شہر میں کیا کر رہے ہیں لوگوں کی زمینوں کے ساتھ۔ عبد المالک سابق میئر نے آپ کو یہ بات بتائی ہے۔ اس لیے میری یہ گزارش ہے کہ آنے والے الیکشن میں 20 نومبر 2024 بدھ کے دن جو الیکشن ہوگا، آپ صبح سویرے اللہ کا نام لے کر نماز پڑھ کر اپنے گھر سے نکلیں اور صبح سویرے ووٹ ڈالیں۔ ہمیں بتانے والوں نے بتایا ہے کہ یہ تقریباً 34,000 بوگس ووٹوں کی تیاری کر کے رکھے ہیں اور اس سلسلے میں ہم بھی چھان بین میں لگے ہوئے ہیں۔ اگر آپ اولین وقت میں جا کر ووٹ دے دو گے تو یہ آپ کا بوگس ووٹ نہیں ڈال سکیں۔ آپ اتنی محنت کریں اور اتنی لمبی لائن لگائیں کہ بوگس ووٹ دینے والے تھک جائیں بوگس ووٹ دینے میں۔ آپ اپنا اصلی ووٹ دیں اور آپ کوشش کریں کہ آپ اس شہر کی تعمیر و ترقی۔ مہا یوتی سرکار ہمیں مہا وکاس اگھاڑی سے ڈراتی ہے اور مہا وکاس اگھاڑی ہمیں BJP سے ڈراتی ہے۔ پستے ہم مسلمان ہیں۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو پوری ریاست میں آپ کامیاب کریں، بھرپور ووٹ دیں اور 20 نومبر کی صبح بٹن کی نشانی 5 نمبر کا بٹن دبا کر کے مجھے کامیاب کریں۔ میں آپ سے اس شہر کی تعمیر و ترقی کا وعدہ کرتا ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ منگل کے دن گرووار وارڈ ایوب نگر مین روڈ پر جلسہ رہے گا، تمام لوگوں سے شرکت کی گزارش ہے۔ جلسہ اپنے وقت پر ختم ہوا ایسا اعلان کیا جاتا ہے۔ دعا کر لیں بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد